Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. आप कहते हो रहते होंगे और ऑब्वियसली मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू कमेंट आप करते हैं, पता लगता है। और जितने भी रजब के साथ प्यार करने वाले लोग हैं वो मुझे नीचे क्रिटिसाइज भी कर रहे होते हैं, बुरा भला भी कह रहे होते हैं कि आप रजब के पीछे पड़ गई हैं, कितने पैसे लिए हैं उनके मुखालफों से आपने कि आप उसी के ऊपर ही व्लॉग बनाती हैं। देखिए मेरी बात सुने, मेरे किसी के साथ कोई पर्सनल ग्रज नहीं है। हाँ, जो सच और हक की बात है वो मैं आपके सामने कर रही हूँ, ठीक है। आपको मैं ये बता दूं, अभी रजब का ये टॉपिक नहीं है। एक यूट्यूबर है अली, अक्सा ब्लॉग्स के नाम से ये यूट्यूब जो है वो चैनल चलाते हैं। अक्सा अली दोनों मियाँ बीवी हैं, उनके 2 बच्चे हैं, एक बेटा एक बेटी। और कुछ साल पहले, आज से 3 साल पहले, मैं इनके ऊपर भी एक वीडियो बनाई थी, क्योंकि अली ने क्या किया था, अली ने अपनी माँ के साथ बदतमीज़ी की और अपने बाप के साथ बदतमीज़ी की, अपने छोटे भाई के साथ बदतमीज़ी की। और क्या हुआ कि वो उनके घर से अलग हो गया अपनी बीवी को लेकर, और अपनी एक साल की या 1.5 साल की बच्ची जो थी उसकी, उस टाइम उसको लेकर वो अलग हो गया। माँ को भी बहुत बुरा भला कहा, क्रिटिसाइज किया, और यूट्यूब और में माँ की और बाप की धज्जियाँ उड़ा दी, उनकी इज्जत की। और जो एक इज्जतदार फैमिली होती है वो अपनी जो है वो एक पूरा सर्कल लेकर चल रही होती है, और आपको पता है माँ का मुकाम ही कुछ और है। तो माँ की मुकाम की भी धज्जियां उड़ाई, बाप को भी बुरा भला कहा, भाई का भी जो है वो रिश्ता तोड़वाने की कोशिश की, बड़े मसले मसाइल हुए। और अली जो है आज से 3.5 साल पहले जो है उस घर से अलग हो गया, क्योंकि वो माँ बाप जो है और ज़्यादा अपनी जलालत बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। और जो अली की बेगम थी वो भी बहुत ज़्यादा मुँह फट थी, और उसने कहा कि हम अलहदा हो जाते हैं। और अलहदा होकर तब उनका यूट्यूब चैनल भी बहुत अच्छा चल रहा था, अक्सा अली ब्लॉग्स के नाम से। और साथ ही साथ उन्होंने जब ये यूट्यूब पे वीडियो डाली कि हम अपनी माँ से अलहदा हो रहे हैं क्योंकि मेरी बेगम के साथ बहुत बुरा सलूक किया जा रहा है, और उसकी बेगम भी बड़ी गंदी जुबान की थी, और उन्होंने क्या किया कि माँ बाप से अलहदगी इख्तियार कर ली। माँ भी बड़ा रोती थी, बाप भी बड़ा रोता था, लेकिन क्या करें, बेटा अगर गंदा निकल आया तो फिर उसके लिए रोना धोना और अपनी सेहत खराब करना जो है वो अच्छी बात नहीं है, ठीक है। अब क्या हुआ कि वो माँ जो है वो थोड़ा सा बीमार होना शुरू हो गई, लेकिन उन्होंने, अब माँ का भी यूट्यूब चैनल था और माँ अपनी डेली की व्लॉगिंग करती थी अपने छोटे बेटे के साथ, तो उन्होंने आहिस्ता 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 अपने यूट्यूब चैनल से पीछे हट गए। वो यूट्यूब चैनल अपना बनाते ही नहीं थे, क्योंकि डेली की अपडेट पता लगती थी इधर उधर रिश्तेदारों को, तो वो चाहते थे कि अब हम साइड पे ही हो जाए, क्योंकि अब बच्चा भी जो है वो चला गया है, बच्चे के व्लॉग्स आ रहे हैं, लोग हमसे भी क्वेश्चनिंग करेंगे, हमसे भी कुछ ना कुछ सवाल पूछेंगे। तो माँ जो थी वो माशाल्लाह काफ़ी यंग है, हुमैरा व्लॉग्स के नाम से उनका चैनल था। और जितनी भी उनकी फैमिली थी वो उनको आई थिंक पता नहीं क्या कहकर, बड़ा प्यारा सा नाम था, वो शोना मोना कहकर बुलाते होते थे उनकी फैमिली। तो क्या हुआ है कि अब 3.5 साल के बाद जब अली है, अली को एक बीमारी हो गई है, बीमारी कह सकते हैं कि जिसमें वो बेचैन रहता है और जिसमें वो किसी न किसी कश्मकश का शिकार रहता है। डॉक्टर ने उसको कुछ एक्सरसाइज कही है कि वो कुछ एक्सरसाइज करे, क्योंकि अली तो हो गया था अलहदा, अली की बेगम भी जो है हो गई अलहदा, मतलब दोनों ने अपना अलहदा घर बसाना शुरू कर दिया, रेंट के घर में रहते थे और उसी के ऊपर ही व्लॉगिंग वगैरह करते थे। लेकिन एक, अगर आप माँ का दिल को दुखाते हैं, अगर आप जो है अपने पेरेंट्स का दिल दुखाते हैं ना, आपके दिल के अंदर कहीं ना कहीं औलाद होने के नाते आपके दिल के अंदर कहीं ना कहीं जो है ना कोई कश्मकश होती है कि यार मैंने दिल दुखाया है, पता नहीं मेरे साथ क्या हाल होगा, यार मैंने तो ये बुरा किया है तो पता नहीं क्या होगा। और वैसे भी वो रह गया अपने बेगम के साथ अलहदा, और यहाँ पर फैमिली की फैमिली पूरी। अच्छा जी, आहिस्ता आहिस्ता अली की बीमारी जो है वो डायग्नोज होती जा रही है, क्योंकि उसको पता नहीं क्या है, डॉक्टर को भी सही तरीके से पता नहीं चल रहा कि ये आपको डिप्रेशन है या आप जो है वो साइको अल्लाह माफी दे हो रहे हैं। क्योंकि अली अब जो है वो पहले जो था और अब जो है उस पर जमीन आसमान का फर्क है। उससे व्लॉगिंग भी नहीं हो रही, उसे अपने बीवी और बच्चे जो है वो बड़ी मुश्किलों से संभाले जा रहे हैं। और 3.5 साल के बाद अली का व्लॉग आता है, मतलब कि माँ के साथ, माँ के बारे में डिस्कस करते हुए। उसने उस व्लॉग में क्या कहा, उस व्लॉग में उसने कहा कि पता नहीं कितना बुरा भला कहा होगा उसने माँ को, कितने ज्यादा इल्जामात लगाए होंगे। ये तो फ्रंट कैमरे में उसने इतनी ज्यादा घटिया हरकत की, बीवी को भी ले आया, बीवी ने भी उसकी माँ को बड़ा बुरा भला कहा, यानी कि अपनी सास को बुरा भला कहा। और अली ने अपनी माँ को बुरा भला कहा, अपने भाई को जिसका अभी रिश्ता भी नहीं हुआ उसको बुरा भला कहा, उसकी करेक्टर एसोसिएशन की, अपने पूरे खानदान को बुरा भला कहा।
تو جی وہ اب علی اکیلا رہ گیا اور اس کو جو ہے ایک جو ڈیسیز ہے وہ لاحق ہوئی ہے جس میں ڈپریشن آ جاتا ہے, جس میں انگزائٹی آ جاتی ہے. انگزائٹی تو آپ کو جینے نہیں دیتی. اگر آپ نے کسی کا برا کیا ہے نا تو آپ کے دماغ میں کہیں نہ کہیں وہ کشمکش رہتی ہے کہ یار میں کیا کروں, مجھے چین نہیں آ رہا, مجھے نیند نہیں آ رہی, اور وہ بھی میری ماں کے ساتھ میں نے کیا. تو 3.5 سال کے بعد اقصیٰ علی کا ایک ایسا ولاگ آتا ہے جو کہ دنیا کو چونکا کے رکھ دیتا. اس میں اس کی بیگم تو نہیں ہے اس ولاگ میں, لیکن وہ ولاگ ہوتا ہے کہ علی کہتا ہے کہ میں اپنی ماں کو 3.5 سال کے بعد, یہ وہ علی ہے جو کہ اتنی بدتمیزی کرنے کے بعد, اتنا جو ہے وہ برا بھلا کہنے کے بعد اپنے بھائی کو, اپنی ماں کو اس گھر سے علیحدہ ہوا. اور جو ہے 3.5 سال کے بعد اس کا ولاگ آتا ہے اور وہی علی آنسوؤں سے رو رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے بے چینی تھی, مجھے چین نہیں آ رہا تھا اور میں اپنی ماں کو ملنے کے لیے ان کے شہر چلا گیا. ٹھیک ہے, علی جو ہے وہ لاہور آ گیا ہے لیکن اس کی ماں جو ہے اسلام آباد میں رہتی ہیں یا فیصل آباد میں رہتی ہیں. وہ اپنی ماں سے ملنے کے لیے گیا اور اس کے یہ الفاظ تھے کہ میری ماں نے کہا کہ تم اپنی کیئر نہیں کرتے. لائک سیریسلی, میں ماں ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید مائیں ایسی ہوتی ہیں. تو ماں کا تو کبھی دل نہیں دکھانا چاہیے گائز. تو وہ کہتی ہے, ماں کہتی ہے کہ بھائی تو اپنی کیئر نہیں کرتا, تو کھانا نہیں صحیح طریقے سے کھاتا. مطلب اس نے کہا کہ ادھر میں نے ولاگ نہیں بنایا, میں نے آپ کو اپنی ماں نہیں ولاگ کے تھرو دکھائی کیونکہ میں وہاں پر سکون لینے کے لیے گیا تھا. آپ دیکھیں ایک بچہ چاہے وہ 30 سال کا ہو جائے, 35 سال کا ہو جائے, 40 سال کا ہو جائے یا اس سے بھی بڑھ کر عمر کا ہو جائے, ماں تو ماں ہوتی ہے اور وہ ماں کا بچہ ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے سکون ملا وہاں پہ 3 گھنٹے بیٹھ کر, 2.5 گھنٹے بیٹھ کر. میں نے ماں کے ساتھ اپنے تمام گلے شکوے جو بھی باتیں تھیں وہ تمام چیزیں کلیئر کی اور اس کے اوپر میں نے کوئی ولاگ نہیں بنایا. اور وہ اس ولاگ میں لٹرلی مطلب ماں کے ملنے کے بعد وہ جب اس نے ایک ولاگ بنایا جس میں اس نے ساری یہ سچویشن بتائی کہ میں ڈپریشن کا شکار ہوں, مجھے انگزائٹی ہے, مجھے چین نہیں آ رہا, مجھے سکون نہیں آ رہا, اور میں اپنی ماں کے پاس گیا اور جو ہے میں وہاں پہ جا کے بڑا سکون محسوس کیا. میں نے ماں کے ساتھ سارے گلے شکوے ختم کیے, جو میرے اندر بے چینی ہو رہی تھی وہ ساری چیزیں میری ختم ہوئیں اور ابھی بھی مجھے چین نہیں آ رہا. تو میں آپ کو کہتی ہوں کہ ایک ماں ایسی ہستی ہے جس کا آپ دل نہ دکھائیں, کیونکہ زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر آپ کو یہ ریئلائز ضرور ہوگا کہ آپ نے کچھ نہ کچھ غلط کیا ہے. آپ کو یہ چیز ضرور ایک دماغ میں آئے گی کہ یار کاش میں اس ٹائم پہ معافی مانگ لیتا, کاش میں یہ چیزیں ٹھیک کر لیتا, کاش میں یہ چیزیں بہتر کر لیتا. تو جن کی مائیں ہیں ان کی مائیں اللہ کرے ان کے سروں پہ سلامت رہیں جب تک وہ حیات ہے. اللہ تعالیٰ میری ماں کو بھی میرے سر پہ سلامت رکھے اور ہم سب بہن بھائیوں جتنے بھی میرے ولاگ دیکھ رہے ہیں ان تمام ماؤں کو سر پہ سلامت رکھے ان کے, اور ان کو کچھ نہ ہو, تتی ہوا بھی نہ لگے. اور یہاں پر میں کہتی ہوں ایک وہ انسان جو کہ جس کی عقل نہیں ختم ہو رہی تھی اور 3.5 سال تک وہ اندر انگزائٹی اور یہ تمام چیزوں کو مطلب لیتا رہا اور اس کے اندر پتہ نہیں کون سی ڈیزیز پل رہی ہے, کون سی بیماری پل رہی ہے کہ وہ ماں کے پاس گیا اور ماں کے ساتھ اپنے سارے گلے شکوے ختم کیا. اپنے بھائی کی ولاگ میں تعریف کی کہ میرا بھائی جو ہے وہ میرے ساتھ رہا اور میں نے اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ باتیں شاتیں کی, ماں کے ساتھ باتیں شاتیں کی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں گائز, یہ جو اپنے ہیں ماں باپ بہن بھائی ان کے ساتھ آپ باتیں شاتیں بھی کرتے ہیں نا, یہ ایک تھیراپی ہے. ٹھیک ہے, تو اپنے جو آپ کے اپنے ہیں, خونی رشتے ہیں جن میں آپ کے ماں آ جاتی ہے, بہن آ جاتی ہے, بھائی آ جاتے ہیں, ان کے ساتھ نہ تو کبھی بگاڑے کسی دوسرے کے کہنے پہ اور نہ ہی ان کے ساتھ کوئی کچھ برا بھلا کرے اور کسی کو اپنے اندر آنے کی کوشش بھی نہ کرنے دیں. تو جی یہاں پہ کرتے ہیں اپنے ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو لائک, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء. آج رجب سے ہٹ کر آج ہم نے ولاگ بنایا اور مجھے بڑا اچھا لگا کہ علی نے جا کر اپنے سارے گلے شکوے, اقصیٰ علی ولاگز نے ہم نے جا کر سارے گلے شکوے جو ہے وہ ختم کیے اور ماں کے ساتھ باتیں شاتیں کی. کبھی بھی ماں کا دل مت دکھائیں, کبھی بھی ماں کی جو ہے نا برائی کسی کے ساتھ نہ کریں, کبھی بھی ماں کو جو ہے نا وہ اکیلا نہ چھوڑیں. ٹھیک ہے, اور کبھی بھی والدین کو, ٹھیک ہے, نہ صرف ماں بلکہ باپ کو بھی اکیلا مت چھوڑیں, علیحدہ مت چھوڑیں اور کسی دوسرے کے کہنے پر آ کر ان کو برا بھلا مت کہیں, کیونکہ یہ بہت بڑی پیاری چیزیں ہیں, دونوں بڑی پیاری ہستیاں ہیں, ان کی قدر کریں. اور اللہ تعالیٰ آپ تمام جتنے بھی والدین ہیں ان کے بچے ہیں مجھے دیکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کا جو سایہ ہے ان کے بچوں پر سلامت رکھے. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو لائک, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء اینڈ اقصیٰ علی ولاگ. کیپ اٹ اپ اینڈ خوش رہیں, آباد رہیں. اور مجھے یہی تھا کہ آج سے 3 سال پہلے جو آپ نے غلطی کی تھی, شکر ہے آپ اس غلطی کو سدھارنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ ادھر گئے ہیں, آپ کو ایک تھیراپی ملی ہے, اپنی ماں سے گلے لگنے کی ایک وہ جو ہے وہ عالم ہی کچھ اور ہوگا.
So जी, bye bye.